سوچا سائنسدان ہم سارے دیر یہ نہیں ہوئے، وہ سجدوں میں گر جاتے تھے، جب ایک ذرہ کو دیکھتے تھے خردبین کے سامنے سجدے میں گر، کہا اے اللہ تو عظیم ہے، اتنے ذرے میں اتنی طاقتیں بڑی ہیں، اور اب تک آپ دیکھتے ہیں ایٹم کی جھوڑی پر ہی دفتر لکھے گئے، ذرہ جو نظر بھی نہیں آتا آگے وہ ٹکڑوں میں تقسیم نہیں ہو، اس میں اتنی طاقتیں بڑی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کے لیے ایک آدمی نے کہا میں ساری عمر سوچتا رہا اللہ ہے یا نہیں ہے، مگر جب میں ریٹائر ہوا انگریز ہے اور میں نے اپنے لان میں پھول کاشت کی، جب طرح طرح کے پھول ان کی خوشبوئیں رنگتے پتیاں، تو اس سے مجھے پتا چلا کہ جس نے دیکھنے کے لیے ہمیں آنکھیں دی تھی، سونگھنے کے لیے ناک دی تھی، کیسی ڈیمانڈ پوری کی ہے۔ اسی کو شاعر نے اس طرح بیان کر دیا کہ جہاں میں اہل نظر کو قبول حق کے لیے، اگر رسول نہ ہوتے تو پھول کافی، عقل کا اندھا نہ ہو آدمی دیکھے، تاج محل بنانے والے نہیں لوگوں نے دیکھے، مگر اس کو دیکھ کر ساری دنیا حیران ہے کہ یار بڑا وہ معمار ماہر تھا جس نے یہ عمارت بنائی۔ تو اثر سے مؤثر کا پتہ چلتا ہے کہ بنائی ہوئی چیز سے، کریشن سے کریٹر کا علم ہوتا ہے۔ اس لیے ایک تو آپ قرآن میں دیکھیں گے پھیلا دیا اللہ نے اس کو جگہ جگہ سطر سطر میں کہ تم نظر اٹھا کر دیکھو تو صحیح، ارد گرد کہیں بادل آ رہے ہیں، بارشیں ہو رہی ہیں، پھر نباتات اگ رہی ہیں، چار پائے انہیں کھا رہے ہیں، پھر ان سے کسی طرف گوبر جا رہا، کسی طرف دودھ نکل رہا، پھر وہ دودھ تمہارے جسموں کے لیے کیسے مفید ہے، آگے سے آگے ساری چیزیں